أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل تو تمام دوستوں کو ویلکم کرتا ہوں امید کرتا ہوں کہ تمام دوست خیریت سے ہوں گے اور جو بھائی جہاں بھی ہیں اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں تمام بھائیوں کو خوش رکھیں تو شکر الحمدللہ آج کافی دنوں کے بعد پھر سے مجھے موقع ملا کہ آپ لوگوں کو بابو سرٹاپ کے بارے میں آگاہ کریں تو آئے آپ کو بابو سرٹاپ کے جو موجودہ حالات تھے آج کے یہ دکھا رہے ہیں یہ دیکھیں یہ جو مناظر آپ دیکھ رہے ہیں بابو سرٹاپ کا آج کا لیٹسٹ اپ ڈیٹ ہے آہستہ آہستہ سردی بڑھتی جا رہی ہے لوگوں کا آنا جانا جاری ہے لیکن جس طرح سیزن پہ آتے تھے اتنے لوگ نہیں آتے ہیں البتہ رش کم ہوا ہے تو میرے اندازے میں یہی مہینہ اور اگلا اکتوبر کا مہینہ 5-10 تک یہی بابو سرٹاپ والا روڈ تقریباً اوپن ہو سکتا ہے اس کے بعد یہ بند ہوگا انشاءاللہ 22-23 کے بعد برف باری بھی ہوگی پھر ہم آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے اللہ حافظ